علی اکبر وہ شہید کہ جس کی موت پر موت کے ماتھے پر پسینہ آ گیا ہوگا، علی اکبر کربلا کا وہ عظیم شہید کہ جس کی جوانی پر جوانی کو بھی رونا آیا ہوگا، اور جس حسن کے لیے پاکستان کے مشہور شاعر محسن نقوی نے یوں خراج عقیدت پیش کیا تھا کہ اے خالق اکبر، اے خالق اکبر تجھے سجدہ ہے ضروری، تو نے علی اکبر کے خد و خال تراشے۔ سلام ہو ہمارا اس ماں پر جسے ام لیلہ کہتے ہیں، سلام ہو ہمارا اس ماں کے صبر پر جو کربلا سے شام تک بے پردہ رسم بستہ اپنے 18 برس کے کریئر جوان کے سر کو نیزے کی بلندی پر دیکھتی چلی گئی اور آنکھوں سے آنسو کا ایک قطرہ نہ بہایا۔ یہ ماہر علی اکبر ہے کہ جس کو راہ شام میں ایک عیسائی ضعیف عورت نیزے پر بلند دیکھا تو اس کے سر کے نیچے آ کر سلام کرتے ہوئے کہا، ایہا البدر تمام، اے 14ویں رات کے چاند، کاش تیرے مرنے سے پہلے تیری ماں مر گئی ہو، اس نے تیری جوانی کا داغ نہ دیکھا ہو۔ اونٹ پر بیٹھی ہوئی ام لیلہ کی آواز آئی، اے عیسائی ضعیفہ، قیامت تو یہی ہے کہ میرا جوان مارا گیا، لیکن میں اس کا ماتم بھی نہیں کر سکتی، میں بازاروں میں رسم بستہ پھرائی جا رہی ہوں۔ ام لیلہ نے کہا، میرے چمن تشنا دہن کچھ تو کہو، ام لیلہ نے کہا تشنا دہن کچھ تو کہو، دیکھ تو والی سکینہ ہے پریشان میرے لال، عشق عالم میں پڑی ہے چھپی اماں میرے لال، آنکھیں تو کھولو تڑپتی ہے تیری ماں میرے لال، دیکھا تنہا ہے شہنشاہ زمن کچھ تو کہو، سجاد ہے بیمار سنبھالو اکبر، شمر سے بالی سکینہ کو بچا لو اکبر، اپنے اصغر کو تو سینے سے لگا لو اکبر، کیا بندے گی میرے ہاتھوں میں رسن کچھ تو کہو، ام لیلہ نے کہا تشنا دہن کچھ تو کہو، ام لیلہ نے کہا تشنا دہن کچھ تو کہو، میرا ارمان تھا صحرا تیرا دیکھوں اکبر، تیرے بیاہ کے ارمان نکالوں اکبر، پہلے سغرا کو مدینے سے بلا لوں اکبر، پھر بڑے شوق سے لاؤں گی دلہن کچھ تو کہو، ام لیلہ نے کہا تشنا دہن آیا ہے، اٹھو بیٹا اس نے جلدی تمہیں بلوایا ہے، اٹھو بیٹا کرتا تیرے لیے بھجوایا ہے، اٹھو بیٹا
یہ پھل ٹوٹا ہے میری قسمت تیرے خوابوں کا محل ٹوٹا ہے تیرے بابا پہ تو ایک تو ہے اجل ٹوٹا ہے اتنے خاموش ہے کیوں شاہ زمن کچھ تو کہو لگالوں سر میں پھر اسی حال سے فریاد کروں میں شر میں پھل تیرے سینے میں ہے زخم دل مادر میں تو خدا نظر جو ہوا میرا چمن کچھ تو کہو اکبر پہ یہ سر پیٹ کہ زینب نے کہا میری خدمت کا مجھے خوب دیا تم نے سلا میں نے تو پہ فدا پھر بھی اجڑا میرے بھائی کا چمن کچھ تو کہو زینب کے تڑپنے کی صدا پوری تنظیم میں حسینی ہوئی مصروف پکا شاہ کے لال کا زخمی ہے بدن کچھ تو کہو میں لیلا نے کہا تھا دہن کچھ